راوی کہتا ہے کہ میں ایک مرتبہ امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا، قلت لابی جعفر علیہ السلام جعلت فدا، عرض کیا میں نے کہ مولا آپ کے اوپر قربان ہو جاؤں، ان الشیعۃ عندنا کثیر، بہت چاہنے والے ہیں آپ کے ہمارے یہاں. فرمایا حل یعطف الغنی علی الفقیر، ہمارے چاہنے والے تو ہیں لیکن کیا غنی فقیر کے ساتھ عطوفت و محبت سے پیش آتے ہیں؟ وحل یتجاوز المحسن عن المسیء، نیکوکار مسیء برائی کرنے گناہگار سے معافی تلافی کرتے ہیں، بخشش کرتے ہیں. فقلت اللہ، نہیں مولا یہ تو نہیں ہوتا. آج کے زمانے میں بھی ہم اپنے مولا سے یہی کہہ رہے ہیں اور مولا پلٹ کے یہی جواب دیں گے. بے شک بالکل صحیح بات. قال لیس ہؤلاء شیعۃ، یہ ہمارے چاہنے والے نہیں ہیں، یہ ہمارے چاہنے والے نہیں ہیں، یہ ہمارے چاہنے والے نہیں ہیں. اللہ الشیعۃ من یفعل هذا، واقعا ہمارا عاشق وہ ہے جو یہ کام کرے. اس کے ساتھ اگر کوئی زیادتی ہوئی معاف کرے، مالدار ہے تو فقرا کے ساتھ جو ہے وہ شرافت سے پیش آئے.